بسم اللہ الرحمن الرحیم موتم سامین ایک مرتبہ کسی ملک کا بادشاہ بہت بیمار ہو گیا جب بادشاہ نے دیکھا کہ اب اس کے بچنے کی کوئی امید باقی نہیں تو اس نے اپنی ملک کی ریایہ میں یہ اعلان کروا دیا کہ وہ اپنی سلطنت اس شخص کے نام کرے گا جو اس کے بننے کے بعد اس کی جگہ قبر میں ایک رات گزارے گا یہ سن کر سب بہت خوب زدہ ہو گئے اور کوئی انسان بھی یہ کام کرنے کو بالکل بھی تیار نہیں تھا اسی دوران ایک کمہار آیا جس نے ساری زندگی کچھ جمع نہیں کیا تھا اور جس کے پاس سوائے ایک گدھے کے اور کچھ بھی نہیں تھا اس نے سوچا کہ اگر وہ ایسا کر لے گا تو وہ بادشاہ بن سکتا ہے ویسے بھی حساب کتاب میں کیا رکھا ہے اور اسے حساب کتاب کس کو دینا ہے اس کے پاس ایک ہی گدا تھا بس سو اس نے اعلان کیا کہ وہ بادشاہ کی جگہ ایک رات قبر میں گزارنے کے لیے تیار ہے کمہار بادشاہ کے مننے کے بعد لوگوں نے بادشاہ کی قبر تیار کی اور وعدے کے مطابق کمہار خوشی خوشی قبر میں جا کر لیٹ گیا اور لوگوں نے قبر بند کر دی کچھ وقت گزرنے کے بعد فرشتے ہیں اور اس کو کہا کہ اٹھو اور اپنا حساب دو کمہار نے کہا بھئی حساب کس چیز کا میرے پاس تو ساری زندگی کچھ بھی نہیں تھا سوائے اس گدے کے اور میرے پاس اب بھی حساب دینے کو کچھ نہیں ہے فرشتے اس کی بات سن کر جانے لگے لیکن پھر یک دم رکے اور بولے ذرا اس کا نامہ مال کھوڑ کر تو دیکھیں کہ اس میں ہے کیا بس پھر کیا تھا سب سے پہلے انہوں نے پوچھا ہاں بھائی فلان فلان دن تم نے گدے کو ایک وقت بھوکا رکھا تھا اس نے جواب دیا ہاں فوری طور پر حکم ہوا کہ اس کو سو کوڑے مارے جائیں اور اس کی دھلائی شروع ہو گئی اور بعد میں اس کی بہت ساری فریشو نے سوالات کی ہے اچھا یہ بتاؤ فلاں دن تم نے گدے پہ پر زیادہ وزن ڈال دیا تھا اس کو مارا بھی تھا اس نے جواب دیا ہاں پھر حکم ہوا کہ اس کو دو سو کوڑے مارے جائیں اور پھر مار پڑنا شروع ہو گئی الگر صبح تک اس بیچارے کو مار ہی پڑتی رہی سب لوگ صبح اکٹھے ہو گئے اور قبر کشائے کی تاکہ اپنے نئے بادشاہ کا استقبال کر سکیں لیکن جیسے ہی انہوں نے قبر کھولی تو اس کو مارنے باہر نکل کر دوڑ لگا دی لوگوں نے پوچھا بادشاہ سلامت کہاں جا رہے ہیں تو اس نے جواب دیا ساری رات میں گدے کا حساب نہیں دے سکا تو پوری رہایہ اور مملکت کا حساب کیسے دوں گا مدم سامعین ذرا اندازہ کریں کہ اس گدے سے ایک صرف انسان انسان تھا اس گدے کی اس انسان سے صرف ایک گدے کی گدے کا جو حساب تھا وہ نہیں دیا جانے لگا تو وہ کون وہ کہنے لگا کہ کیا ہم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم اپنی پوری زندگی کا حساب کیسے دیں گے یہ کہانی اگر تھی آپ کو فرضی لگتی ہے لیکن کیا کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ہم نے بھی حساب دینا ہے اور پتہ نہیں کس کس چیز کا حساب دینا پڑے گا جو شاید ہمیں یاد بھی نہیں ہے اللہ پاک ہم سب کو قبر کی سختی اور منکر نکیر کے سوالوں سے بچائے اور ہمارے ساتھ آسانی کا معاملہ بھی فرمائے آمین